अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं एजुकेशन 201 का लेसन नंबर 8, दैट इज कंस्ट्रक्टिविज्म 2। मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो में आपको लेसन नंबर 10 तक कंप्लीट करा दूं। तो चलिए जी अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर 44 है जी मारिया मोंटेसोरी। अब चिल्ड्रन टीच देमसेल्व्स, हम लोग जैसे पीछे पढ़ रहे थे ना कि बच्चे खुद को खुद पढ़ा सकते हैं या खुद बेहतर पढ़ सकते हैं, तो उस सारी चीज़ को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। अब बच्चे खुद को कैसे पढ़ा सकते हैं, क्वेश्चन ये अक्सर होता था। तो आप यहाँ पे बताया गया कि दिस सिंपल बट प्रोफाउंड ट्रूथ इंस्पायर्स मोंटेसरी लाइफ लॉन्ग परस्यूट ऑफ फर्दरिंग द सेल्फ क्रिएटिंग प्रोसेस ऑफ द चाइल्ड। अगर हम बात करते हैं मोंटेसोरी की, तो हमें पता ये चलता है कि देखें, जब बच्चा सीखना शुरू करता है, वो क्रिएशन की तरफ बढ़ता है, तो उसके अंदर ये जो मोंटेसोरी प्रोसेस होता है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। इन्वायरमेंट, अब वो कौन सी इन्वायरमेंट होंगी जब बच्चा एक अच्छे तरीके से अपनी इल्म को हासिल कर सकेगा। तो हम कहते हैं जी चाइल्ड साइज इक्विपमेंट। हम आगे चल के डिटेल में देखेंगे कौन से इक्विपमेंट होते हैं। प्रिसाइज ऑर्गेनाइजेशन, इंडिविजुअल वर्क स्पेस फॉर ईच चाइल्ड लूजली अरेंज इनटू सेंटर। मटेरियल क्या है, अब इससे क्या हमें उन्हें हासिल होगा, मतलब कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट होगी, ग्रेजुएट डिफिकल्टी स्लैश कम्प्लेक्सिटी, सेल्फ करेक्टिंग और सेंसरी एक्सप्लोरेशन होता है। टीचर रोल, अब टीचर का क्या काम है इन सारी चीज़ों के अंदर। अब टीचर जो होती है उसका काम होता है कि एनवायरनमेंट को प्रिपेयर करे। कौन सी एनवायरनमेंट, वो एनवायरनमेंट जिससे बच्चा क्रिएट कर सके नई चीज़ों को, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। इसके बाद है जी एटीट्यूड ऑफ ह्यूमैनिटी, और टीचर का एटीट्यूड इंसानियत से भरपूर होना चाहिए। यानी हम कह सकते हैं कि उसका एटीट्यूड एक अच्छा एटीट्यूड हो जिससे एनवायरनमेंट एक हेल्दी एनवायरनमेंट के रूप में सामने आए। इसके बाद है जी हमारे पास रिस्पेक्ट फॉर चाइल्ड इंडिविजुअलिटी, यानी कि हर बच्चे को रिस्पेक्ट करनी चाहिए। टीचर का ये काम है कि वो हर बच्चे का ख्याल रखे, उसके ओपिनियन की रिस्पेक्ट करे। टॉपिक नंबर 45, लर्निंग हाउ टू लर्न। अब हम देखते हैं जी कैसे कोई पढ़ सकता है, कोई इल्म हासिल कर सकता है। तो कंस्ट्रक्टिविज्म हेल्प स्टूडेंट लर्न हाउ टू लर्न। एमसीक्यूज आपका आ सकता है जी, क्या चीज़ हेल्प करती है बच्चे को कि किस तरह सीखना है, या इस बात को सीखने के लिए कि उसने किस तरह सीखना है। तो कंस्ट्रक्टिविज्म होती है। अब कंस्ट्रक्टिव टीचर पोज क्वेश्चन एंड प्रॉब्लम। अब टीचर इसके अकॉर्डिंग क्या करती है, वो क्वेश्चंस और प्रॉब्लम को सॉल्यूशन बताती है। एक और काम भी करती है जी टीचर देखती है कि क्या चीज़ बच्चा कर रहा है जिससे उसे प्रॉब्लम हो रही है, फिर गाइड करती है स्टूडेंट को ताकि वो अपने आंसर्स की तरफ जा सकें जिस चीज़ में उन्हें डिफिकल्टी आ रही होती है। अब हम जब बात कर रहे हैं क्वेश्चन की, तो हम देखते हैं कि वो क्या चीज़ें हैं जिनको लेकर अगर टीचर सॉल्व करना चाहे तो कैसे करेगी। दे मे, अब वो कौन सी क्वेश्चन है जी, प्रॉम्प्ट स्टूडेंट टू फॉर्मुलेट देयर ओन क्वेश्चन। अब टीचर का काम है कि टीचर बच्चे को इतना ज़्यादा मतलब करे, उसका ख्याल करे, मतलब उसे इनकरेज करे। बेसिकली एक सही वर्ड इसका इनकरेज आएगा कि वो क्वेश्चन खुद करे बच्चा, इंक्वायरी साइज में, जैसे मतलब इन दैट सेंस कि वो इंक्वायरी कर रहा है कि वो किसी को कोई टॉपिक टीचर पढ़ा रही है, तो बच्चे के अंदर एक अर्ज होनी चाहिए कि वो क्वेश्चन करे। टीचर उसे इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस दे कि बच्चा पूछे ओके मैम इस लाइन पे ये क्यों हुआ। जो क्यों वाला क्वेश्चन होता है वो टीचर का काम है बच्चे के अंदर से निकाले बाहर कि वो बोले। अलाउ मल्टीपल इंटरप्रिटेशन एंड एक्सप्रेशन ऑफ लर्निंग, मल्टीपल इंटेलिजेंस, मतलब मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करे। कोलैबोरेट लर्निंग करे। अच्छा, कोलैबोरेटिव लर्निंग क्या होती है, ये होती है जी ग्रुप वर्क। यानी कि यहाँ पे टीचर का क्या काम आएगा कोलैबोरेटिव लर्निंग के अंदर, तो वो इनकरेज कर सकती है ग्रुप वर्क को। इसके बाद है टॉपिक नंबर 46, क्लासरूम इम्प्लीकेशन, लर्निंग इन कंस्ट्रक्टेड। पहले हमारे पास है स्टूडेंट आर नॉट ब्लैंक स्लेट्स अपॉन विच नॉलेज इज इम्प्रिंटेड। यहाँ ये कहा क्या कि स्टूडेंट जो होते हैं वो एक इसे अगर मैं सिंपल करती हूँ तो मैं कहती हूँ कि एक स्याह तख्ती की तरह है, या साफ सुथरी एक स्लेट की तरह है, या तख्ती की तरह है। नहीं होते कि जिस भी नॉलेज को अगर हम कहें कि उनके दिमाग में एक चीज़ को प्रिंट कर दें,
بچے کے اندر دماغ میں سوچنے کی طاقت ہوتی ہے، سو وہ ہر چیز کو جب لیں گے تو وہ اس پہ ان کے اندر آئیڈیاز پروڈیوس ہوں گے، اس نالج کو فارمولیٹ کریں گے اور کنسٹرکٹ کریں گے، اور یہ سارا جو را مٹیریل اکٹھا ہوگا نا، تو اس سے انہیں ایک نئی نالج ہوگی جو کہ انہوں نے کریٹ کی ہوگی۔ اب لرننگ ایز ایکٹیو، لرننگ ایز اے پرسن، ساتھ ساتھ ہم اسے انڈر لائن کرتے جاتے ہیں جی۔ اب اسٹوڈنٹ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم ابھی تک بات کر رہے ہیں اسٹوڈنٹ بیسیکلی ہے کیا؟ یاد رکھیں اسٹوڈنٹ وہ انسان ہوتا ہے جو کریٹ کرتا ہے نئی انڈرسٹینڈنگ فار ہم اور ہر سیلف، یعنی کہ اسٹوڈنٹ از دا پرسن ہو کریٹس نیو انڈرسٹینڈنگ فار ہم اور ہر سیلف۔ Teacher facilitate and allow the student room to experiment, ask questions, trying things that do not work. Fear of failure is not an obstacle. اب یہاں پہ کہا یہ کیا کہ جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ انسان وہ ہے جو کہ اپنے سمجھنے کے لیے کریٹ کرتا ہے چیزیں۔ اب ٹیچر کے اکارڈنگ بات کرتے ہیں تو ٹیچر وہ انسان ہے جو انہیں فیسیلیٹیٹ کرے گا، اسے الاؤ کرے گا، اس سے الاؤ کرنے کا مطلب وہ اسٹوڈنٹ کو الاؤ کرے گا کہ وہ بات کرے، وہ کوشچن کرے، وہ مختلف کام کرے وداؤٹ دس فیئر کہ اگر میں فیل ہو گیا تو پنشمنٹ ملے گی۔ تو یہ ساری باتیں یہاں پر بتائی گئی۔ پھر ہم چلتے ہیں جی لرننگ از ریفلیکٹیو، اسٹوڈنٹ کنٹرول دیئر اون لرننگ پروسیس and they lead the way by reflecting on their experiment. This process make them expert of their own learning. اچھا آپ کو اگر کوشچن آتا ہے نا جی which process make the student expert of their own learning، تو آپ لکھیں گے جی student control their own learning process and they lead the way for by reflecting in their experiment. یہ وہ پروسیس ہے جو کہ لرننگ کے اندر ایکسپرٹیز پروڈیوس کرتا ہے۔ ٹاپک نمبر 47 جی کلاس روم امپلیکیشن وہی چل رہی ہے ابھی تک۔ لرننگ از کولیبریٹیو، یعنی لرننگ اگر ہم بات کرتے ہیں نا، بھی انسان صرف خود سے ہی سیکھ نہیں سکتا بلکہ وہ آس پاس سے بھی سیکھتا ہے۔ تو یہ بات یہاں پر ہمیں بتائی جاتی ہے جب اسٹوڈنٹ اپنا ریویو کرتا ہے اور ریفلیکٹ کرتا ہے اپنی لرننگ پروسیس کو دوستوں کے ساتھ مل کر، تو یوں وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے اسٹریٹجیز بناتے ہیں تاکہ وہ اپنے گول کو اچیو کر سکیں۔ لرننگ از انکوائری بیس۔ اب مین ایکٹیویٹی ان کنسٹرکٹیو کلاس روم از سالونگ پرابلم۔ اب مین ایکٹیویٹی کیا تھی؟ سالونگ کرنے کی، یعنی پرابلم کو سالو کرنے کی۔ اب اسٹوڈنٹ یوز، یہی ساری بات جو ہم شروع کر رہے ہیں سارا چیز وہی ہوگی، یعنی اسٹوڈنٹ کے یوز انکوائری میتھڈ۔ ہم نے انکوائری میتھڈ دیکھا تھا کیا ہوتا ہے، آسک کوسچن، انویسٹیگیٹ دا ٹاپک، یوز اے ویرائٹی آف سورس ٹو فائنڈ سولوشن اینڈ آنسر۔ اب اگر ہم بات کرتے ہیں جو اگر آپ کو کہتے ہیں ڈسکس ہاؤ لرننگ از ایوالونگ، تو آپ کہیں گے کہ اسٹوڈنٹ ہیو آئیڈیا دیٹ دے مے لیٹر سی were invalid, incorrect or insufficient to explain new experiences. These ideas are temporary steps in the integration of a knowledge. اگر ہم بات کرتے ہیں نا جی لرننگ از ایوالونگ، کہ میں تھوڑا سا اسے کر دیتی ہوں۔ اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے نا، اگر ہم ایسے کہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ کہتا ہے اوکے میں بعد میں سے دیکھ لوں گا، یہ غلط طریقہ ہے۔ اب یہ غلط کیوں ہے؟ دیکھیں جو چیز وہ اس وقت کر رہا ہے، جو ایکسپیریمنٹ وہ اس ٹائم کر رہا ہے، اگر وہ اسے اس طرح نہیں لیتا تو اس کے ایکسپیرینس نہیں ہوگا اچھا، وہ کہے گا اوکے فائن کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، چھوڑ دیتا ہے، تو اس کے پاس ایک نامکمل سمجھ لیں کہ ایک علم اس کے حاصل ہوتا ہے اس سبجیکٹ سے، اور اسے سمجھ نہیں آتا کہ کیا کرے، بس اس طرح ہوتا ہے۔ تو وہ یوں ایکسپیریمنٹ اس کے کم، ایکسپیرینس اس کے پاس کم ہو جاتا ہے، وہ ایکسپلین نہیں کر سکتا۔ یہ جو آئیڈیاز ہیں نا جو کہ یہ کہتے ہیں کہ اوکے فائن یہ غلط ہے، انویلڈ ہے، یعنی کہ ہم بعد میں بات کریں گے، یہ وہ چیز ہے جو کہ غلط بھی ہے، انویلڈ بھی ہے۔ اس سے جو ہوتا ہے وہ insufficient to explain new experiences۔ اور یہ جو ہوتے ہیں کہ ٹیمپرری سٹیپس ہوتے ہیں انٹیگریشن آف نالج کے۔ اچھا کیا چیز انٹیگریشن آف نالج کے ٹیمپرری سٹیپس ہوتے ہیں؟ تو یاد رکھیے گا وہ آئیڈیاز ہوتے ہیں۔ ٹاپک نمبر 48 ہے جی کریٹیکل پرسپیکٹیو۔ کوشچن آتا ہے جی وٹ آر کریٹیکل پرسپیکٹیو؟ تو یاد رکھیں گے یہ وہ پرسپیکٹیو ہیں جو کہ ٹائم کنزیومنگ ہیں، ایکسپینسو ہیں، انفیشینٹ ہیں۔ یعنی کہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو mix of other theories,
no one clear theory, too subjective. Learner must have a higher level of self-management, maturity of successful, unpredictable outcome, encourage diversity of thoughts, but conformity is required. अच्छा, ये वो पर्सपेक्टिव है जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, थ्योरीज पे काम होता है, एक्सपेंसिव है यानी कि बहुत ज़्यादा इसमें खर्चा आ जाता है, इनफ एफिशिएंट है यानी कि इतना अच्छा नहीं होता, इसमें डाइवर्सिटीज प्रोड्यूस हो जाती हैं। तो ये था जी लेसन नंबर 8। होप सो आपको समझ आया होगा। जो चीज़ समझ नहीं आती मुझे पूछ लीजिएगा। अब चलते हैं जी लेसन नंबर 9 की तरफ, सोशो कल्चर थ्योरीज। काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है जी, फाउंडेशन इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे। अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो हम कहेंगे कि व्हाट सेपरेट ह्यूमन। अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग हमें पता चला था, यानी जो यहाँ थ्योरिस्ट थे ना, उन्होंने रिसर्चेस की थी कि इंसान जानवरों से मुख्तलिफ क्यों होते हैं, एडवांस सोसाइटीज़ की तरफ कैसे जाया जा सकता है प्रिमिटिव सोसाइटी से होते हुए, क्या चीज़ सेपरेट करती है एडवांस कॉग्निशन फ्रॉम बेसिक कॉग्निशन, और क्या चीज़ हमें स्मार्टर बनाती है। अब हम चलते हैं जी साइंटिस्ट, डायरेक्ट साइंटिस्ट की तरफ चलते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि क्या इसके फाउंडेशन थे, इतने फाउंडेशन इंपॉर्टेंट नहीं होते, ये सिंपल आपको समझाने के लिए थे। अब वाइगॉट्स्काय ने दी थी जी ये थ्योरी, ये वाइगॉट्स्काय की थ्योरी है। तो अब उसकी जब उसने थ्योरी दी थी ना, इसके बाद हर एक की नज़र इसकी थ्योरी पर आ गई, तो लोगों को पता चला था कि कल्चर का क्या रोल है, क्या पावरफुल रोल है, और लर्निंग के अंदर कम्युनिटी का क्या रोल है। उसने जो थ्योरी प्रेजेंट की थी ना, उसमें रेडिकल आइडियाज उसने दिए थे। अब वो आइडियाज क्या थे? दैट आवर very thought and intelligence is really not our own. It is product of history and culture. अब उसने कहा था ना कि जो हम सोचते हैं, ये जो अक्ल हमारे पास आई, ये जहानत, बेसिकली जहानत जो हमारे पास आई वो हमारी अपनी नहीं है, बल्कि ये हमारी हिस्ट्री और कल्चर का नतीजा है। अब देखिए यहाँ पे एक आपको डायग्राम दिखाई गई कि सोशल लर्निंग थ्योरीज के अंदर मॉडल बिहेवियर, लर्निंग एनवायरनमेंट, इनेट पर्सन। सबसे पहले हम देखते हैं कि इनेट पर्सन है वो लर्निंग एनवायरनमेंट देखता है, एनवायरनमेंट लेता है, उसका बिहेवियर चेंज होता है और यूँ ये प्रोसेस स्टार्ट होता है। अब इसके जो फाउंडेशन दो थे तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। कॉग्निटिव डेवलपमेंट इज लिमिटेड टू सर्टेन रेंज एट एनी गिवन एज। अब उसने ये कहा कि ये जो डेवलपमेंट होती है ना, ये एक हद तक मुकर्रर होती है, यानी एक उम्र की एक हद तक हो सकती है। फुल कॉग्निटिव डेवलपमेंट रिक्वायर्स सोशल इंटरेक्शन। अगर हम चाहते हैं कि जो स्टूडेंट है उसके अंदर फुल कॉग्निटिव डेवलपमेंट आ जाए या उसके उसके वो हासिल कर ले, तो इसके लिए ज़रूरी है कि उसके सोशल इंटरेक्शन बेहतरीन होना चाहिए। अब ये यहाँ पे एक आपको एक्टिविटी दी गई थी, सो इट्स नॉट सो इम्पॉर्टेंट, हम इसे करते हैं स्किप। अच्छा, आपके पास जी यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ आ गई वो थी जी ये डेफिनेशन इंडिविजुअल और सोशल की। अब ये इंडिविजुअल कंस्ट्रक्टिविज्म और सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। इंडिविजुअल कंस्ट्रक्ट मीनिंग आउट ऑफ व्हाट दे ऑलरेडी नो एंड थ्रू देयर इंटरेक्शन विद द एनवायरनमेंट। इंसान जो होता है ना, वो अपनी हर चीज़ का जो मतलब निकालता है ना, वो हर उस बात का मतलब निकालेगा जो उसे पता है। जिस चीज़ के बारे में उसे पता नहीं है उसे उसका मतलब भी समझ नहीं आएगा, और जिस चीज़ के बारे में उसे पता है वो उसका मतलब निकाल सकता है, यानी उसे समझ सकता है। अब ये सारा प्रोसेस कैसे होता है? अब जब उस इंसान की ना अब उसे इल्म कहाँ से मिलेगा, उसे कैसे पता चलेगा कि ओके ऐसा हो सकता था? तो वो इंटरेक्ट करेगा ना एनवायरनमेंट के साथ, वो एनवायरनमेंट को देखेगा, वो उसे ऑब्जर्व करेगा, और यूं वो एक अगर मैं मिसाल आपको देती हूँ इसकी कि एक अगर मैं इसकी बहुत सिंपल मिसाल कर दूं कि पानी इंसान के लिए ज़रूरी है। अब जब मीठा और कड़वे पानी का फ़र्क कैसे पता चलेगा? देखिए, जब वो एक इंसान है वो मीठा पानी पिएगा, एनवायरनमेंट देखेगा, आस-पास लोग उसके मीठे पानी पी रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं, ओके उसे पता होगा कि ये पानी अच्छा है, इसे पीना है। जैसे ही वो कड़वे पानी की तरफ जाएगा ना, वो उसे देखेगा, उसके दिमाग में एक चीज़ बैठी होगी कि ओके फ़ाइन, इस तरह का ज़ायका होता है साफ़ और मीठे पानी का। तो वो उसने एक नॉलेज गेन की ना, कड़वा पानी पीते हुए उसे पता चल गया कि ये तो अच्छा पानी नहीं है। तो उसके दिमाग में पहले से था कि अच्छा पानी कैसे होता है, तो इस तरह वो
उससे एक नॉलेज थी। अब उसने नॉलेज कहाँ से ली थी? वो एनवायरनमेंट से ली थी। इसके बाद है जी सोशल। ग्रुप और कल्चर कंस्ट्रक्ट मीनिंग टुगेदर आउट ऑफ व्हाट द ग्रुप और कल्चर ऑलरेडी नो एंड एक्सपीरियंसेस। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ना सोशल की, तो यहाँ पर सोशल के अकॉर्डिंग ग्रुप्स भी आ जाते हैं। अब ग्रुप्स या कोई कल्चर मीनिंग्स कोई भी कंस्ट्रक्ट करेगा ना मीनिंग्स टुगेदर, अब वो एक साथ मीनिंग को एक्वायर करेंगे। अब जिस तरह उन्होंने कोई एक्सपीरियंस हासिल किया होगा तो वो एक ऑलरेडी नोन था, वो एक्सपीरियंस से हासिल था, तो वो उसका हर बात का मतलब निकालेंगे। अब इसकी अगर मैं एग्जांपल देती हूँ तो वो अब जिस तरह बड़े बूढ़े कहते हैं कि स्याह जो बिल्ली होती है वो अगर रास्ता काट जाए तो वो मतलब बुरा होता है, उसे एक स्पेसिफिक वर्ड भी कहा जाता है, मतलब अच्छी अच्छी बात नहीं होती, अच्छा शगुन नहीं होता। जो स्पेसिफिक उसका वर्ड नहीं आ रहा था मेरे ज़हन में। तो ये उनका एक किसी ने एक्सपीरियंस किया होगा, एक पूरे ग्रुप में उससे डिस्कस हुआ होगा, एक दो दफ़ा उस बेचारी बिल्ली ने रास्ता काटा होगा गलती से, तो उस बंदे का काम सही नहीं हुआ होगा, तो उसने पक्का कर दिया भी ओके जब भी मैं कहीं जाऊंगा बिल्ली ने अगर रास्ता काटा, किसी का भी काटा, तो उसका काम नहीं होगा। सो ये एक ऐसा सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म में ये बात आ जाती है। होप सो आपको ये चीज़ समझ आई होगी। अब हम चलते हैं जी वाइगॉट्स का एक्सटेंशन की तरफ। अगर हम बात करते हैं ना, हमने जब शुरू में बात की थी कि इंसान जो होता है वो इंटरेक्शन से बात करता है ना, तो यही बात उसने कही थी वाइगॉट्स्काय ने भी। उसने कहा था कि इंसान जो इंटरेक्ट करता है ना दूसरों के साथ, तो वो उससे दूसरों के बिहेवियर को देख के एक मतलब अखज़ करता है, एक मानी उसे पता चलते हैं। That is, they internalize the meaning constructed by the group or culture as they become incultured, sorry. अब बेसिक कॉन्सेप्ट देखते हैं जी। टॉपिक 51 पे है कल्चर क्रिएट मेंटल टूल्स। कल्चर क्या क्रिएट करता है? कल्चर हमेशा मेंटल टूल्स को क्रिएट करता है जो कि ट्रांसफॉर्म करते हैं हमारे मेंटल वर्क को, जस्ट लाइक फिजिकल टूल ट्रांसफॉर्म ओवर फिजिकल वर्क। As we internalize these tools, we become smarter. हम स्मार्टर कैसे बनते हैं? वाइगॉट्स्काय ने कहा था कि देखिए कल्चर जो होता है ना वो एक मेंटल टूल यानी दिमागी टूल्स बनाता है जो कि हमारे दिमाग को काम करने के लिए हेल्पफुल काम साबित होते हैं। जैसे कि अगर हम फिजिकल टूल्स की बात करते हैं तो वो हमारे फिजिकल वर्क पे काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। तो उसने कहा कि ये वो टूल्स हैं जो कि हमें स्मार्टर बनाते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जी, लैंग्वेज इज द मदर ऑफ ऑल मेंटल टूल। लैंग्वेज क्या है? लैंग्वेज इज द मदर ऑफ ऑल मेंटल टूल। वी इंटरनलाइज दीज टूल एज वी वर्क इन आवर जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। हम कैसे इंटरनलाइज कर सकते हैं इन टूल्स को? जब हम जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट पे काम करते हैं। अब जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या है? एक एक मानी जो कि या यूँ कह लें कि अगर हम इस जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट को डिफाइन करते हैं तो वो गैप जो कि हकीकत और आपकी पोटेंशियल के दरमियान होता है ना, उसे हम कहते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। करना या किए कर सकता है के दरमियान जो कि गैप्स प्रोड्यूस होते हैं ना, उन्हें कहते हैं जी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। इसके बाद है टॉपिक नंबर 52। हम आगे चल के इंशाल्लाह ताला इसे काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मैंने आपका कॉन्सेप्ट क्लियर किया बेसिकली। तो यहाँ पे आगे चलते हैं जी सोशल इंटरेक्शन फॉर कॉग्निटिव डेवलपमेंट, टॉपिक नंबर 52। अब देखिए जब टीचर और स्टूडेंट एक दूसरे के साथ इंगेज करते हैं, एक उन्हें एक क्रॉस एनवायरनमेंट प्रोड्यूस होती है लर्निंग की, एक मीनिंगफुल काम होता है। या पूरे ग्रुप के अंदर अगर टीचर ने एक ग्रुप बना दिया, उसके साथ इंगेज किया, तो एक उस बच्चे को एक इल्म हासिल हुआ, उससे अपने क्वेश्चंस टीचर से पूछना शुरू किए, टीचर उन्हें जवाब देना शुरू किया, तो यूं उन्हें उनकी हर क्वेश्चन का आंसर मिला और उनके पास मीनिंगफुल इंस्ट्रक्शन आ गई। तो ये था इसमें इतना इम्पोर्टेंट और कुछ भी नहीं था। लेसन कंटेंशन, अच्छा क्रिएट द लेसन टू, अब एंगेज कैसे कर सकती है टीचर? वो क्रिएट करेगी लेसन को ताकि वो एंगेज करे, स्टूडेंट को इंटरेक्ट करे और उन्हें बेसिस ऑफ लैंग्वेज बताए व्हेन सोशली इंटरेक्टिंग। यूज टेक्नोलॉजीज और हैंड्स ऑन एक्टिविटी टू फर्दर एंगेज देम इन लर्निंग। टीचर का काम है कि वो अच्छा हाथ
یہاں پہ ایک بات کہی گئی کہ بچوں کے ساتھ نا ٹیکنالوجی یا ہاتھوں کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ وہ سمجھ سکے. اب یہاں یہ مطلب نہیں ہے کہ مارنا شروع کر دیں، مطلب آپ ہاتھوں سے واضح کریں. یعنی اب کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بولتے ہیں، انفیکٹ میں خود بولتی ہوں، میں کافی زیادہ ہاتھوں کا یوز کرتی ہوں، یعنی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے بھی سمجھانا شروع کرتے ہیں. تو یہ ایک بہترین طریقہ ہے دوسروں کو سمجھانے کا، تاکہ وہ بچے وہ اس کے انٹرسٹ ہوتا ہے. جو چیز اسے زبان سے سمجھ نہیں آ رہی نا لینگویج سے، وہی چیز اسے ہاتھوں کے موومنٹ سے سمجھ آتی ہے. Teaching is a small group, individualized instruction, meaningful and prompt feedback and better evaluation of student feedback. یہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ نہیں تھا. تو چلے جی چلتے ہیں ٹاپک نمبر 53 پر. That is social interaction of cognitive development. Teacher provides scaffold so that the learner can accomplish certain tasks they would otherwise not be able to accomplish on their own. اب ٹیچر کیا کر سکتی ہے؟ دیکھیں ٹیچر کا کام ہوتا ہے کہ وہ اسکافولڈ مطلب ایک ہیلپ کرنا، ایک چھپی ہوئی ہیلپ کرنا کسی کی. یعنی کہ وہ ٹیچر کا کام ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو بتائے، جب وہ اسے ایک ٹاسک دے رہی ہے اس کے ساتھ کچھ ہنٹس دے تاکہ وہ آسانی سے اپنے ٹاسک کو اکمپلش کر سکیں. اگر ٹیچر ایسی انہیں دے دیتی ہے ایک ٹاسک، کہتی ہے خود سے کرو، اسے ہنٹس نہیں ہے، کچھ بھی نہیں اسے پتا، تو وہ کبھی بھی اچھے طریقے سے اکمپلش نہیں کر سکتا اپنے گول کو. اچھا، سوشو کلچر ورسز کنسٹرکٹیوزم کافی امپورٹنٹ تھا جی. یہ والا ٹاپک بھی آپ کا ٹاپک نمبر 54. یہ وہ تھیوریز ہے نا، یہ سوشو کلچر اینڈ کنسٹرکٹیوزم، یہ دونوں تھیوریز ہیں. تو اگر ہم بات کرتے ہیں نا دونوں تھیوریز کی، تو یہ دونوں تھیوریز جو ہوتی ہیں وہ نالج سے نکلیں. اب یہ رسپانس کس پہ ہوا؟ یعنی کہ ایک بیہیویئر، اگر ہم اسے بہت سمپل کر دیں تو ہم کہیں گے سوشل کلچر اور کنسٹرکٹیوزم دونوں ایک ایسی تھیوریز ہیں جو کہ بیہیویئر کی رسپانس سے حاصل ہونے والے علم ہیں، علم کی بنا پر بنی. Both are concerned with activities that child engage into learning. اب یہ دونوں تھیوریز تھی نا، یہ دونوں ایک ہی جیسا کام کرتی تھیں. یہ بتاتی تھی کہ بچہ کس طرح لرن کر سکتا ہے، اسے کس طرح اسے انگیج رکھا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے جی لیسن نمبر 10، اسکیما تھیوری آف اے لرننگ. اب واٹ از اسکیما؟ اب اسکیما کیا ہے؟ A cognitive framework or a concept that help organize and interpret information. اگر ہم اسکیمس کی بات کرتے ہیں نا تو ہم کہیں گے کہ یہ ایک ایسا فریم ورک ہے یا ایک ایسا کانسیپٹ ہے جو کسی بھی آرگنائز کو، کسی چیز کو بھی ہیلپ کرتا ہے تاکہ وہ آرگنائز کر سکے، انٹرپریٹ کر سکے انفارمیشن کو. کسی بھی انسان کی ہیلپ بیسیکلی کرتا ہے. اگر ہم سائیکالوجی آف لرننگ کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ یہ جو اسکیماز ہوتے ہیں یہ ریفر کرتے ہیں ڈیولپمنٹ کے اندر کہ اب کیا ٹاپک ہے. فار ایگزامپل وٹ یو نو اباؤٹ اے ٹاپک اور کانسیپٹ، ہاؤ یو انٹیگریٹ نیو انفارمیشن. اب دیکھیں یہاں پہ آپ کے پاس بتایا گیا تھا انفارمیشن آپ کے دماغ میں انٹر ہوئی شارٹ ٹرم میموری کے اندر. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ نا دو طریقے گئے تھے اس کے، مطلب اس نے 3 طرح سے کام کیا. اس نے کہا افیکٹو سسٹم، آدھی انفارمیشن بھیج دی، کچھ انفارمیشن کو ورکنگ میموری کے اندر سٹور کر دیا، کچھ کو موٹر سسٹم کے اندر کر دیا. شارٹ ٹرم میموری ایسی میموری ہے جو وقتی طور پر ہوتی ہے، یعنی کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں ہم سنتے ہیں، ہمیں اس ٹائم تو لگتا ہے کہ اوکے فائن ہمیں آتا ہے، بٹ جب ہمارا دماغ ٹھیک طرح سے کام نہیں کر رہا ہوتا، مطلب ہم اسے سٹور نہیں کر سکتے لانگ ٹرم میموری میں، تب تک وہ ہمیں نہیں یاد رہتا. اب اس نے انفارمیشن نکالی، اسے افیکٹو سسٹم کے اندر ڈال دیا، پھر ورکنگ میموری کے اندر ڈالا، پھر موٹر میموری کے اندر ڈالا. اب یہ ان تینوں نے مل کر نا ساری انفارمیشن کو کمبائن فارم میں لائے اور لانگ ٹرم میموری میں ڈال دی، اور یوں انسان کے دماغ میں یہ بات سیو ہو گئی. اگر ہم بات کرتے ہیں جی اسکیما تھیوریز آف لرننگ کے اندر، تو ایک سٹارٹنگ ازمپشن تھی نا اس تھیوری کی کہ ویری ایکٹ آف کمپریہنشن انوالو ونس دا نالج آف دا ورلڈ. اگر ہم نالج کی بات کرتے ہیں، میں اس لائن کو آپ کو اس ڈیفینیشن کے بعد بتاتی ہوں. نالج از اے نیٹ ورک آف مینٹل فریمز. اگر ہم بات کرتے ہیں نا کمپریہنشنس کی، یعنی کہ ہر وہ کام جو کافی زیادہ کمپلیکسٹی سے بھرا ہوتا ہے، اس میں نا ایک اگر ہم بات کرتے ہیں تو دنیا کی علم کے بارے میں، تو یہ ایک بہت کمپریہنسو کام ہے.
تو اس نے یہ بتایا اس بات کو سوچ کر اتنا پیچیدہ ہے دنیا کی نالج کو حاصل کرنا، اس بات کو سوچ کے اس وگاٹسکای نے تھیوری کی. اب assumptions تھیں یہ. Knowledge and network of mental frames are cognitive constructive card schemas or stored in the long-term memories. All over اچھا یاد رکھیے گا یہ جو اسکیماز ہوتے ہیں نا، میں کافی زیادہ بول کے میرا گلا بیٹھ جاتا ہے اس وجہ سے، سوری فار دس. دیکھیں نالج جو ہوتی ہے نا وہ ایک مینٹل فریمز کے اندر آتی ہے، یہ فریمز یا کوگنیٹو کنسٹرکٹ کے اندر آتی ہے. اور یہ جو نالج ہوتی ہے نا جس میں نیٹ ورک آف مینٹل فریمز ہوتی ہیں نا، اسے ہم کہتے ہیں اسکیما. اور یہ اسٹور کہاں ہوتی ہیں؟ لانگ ٹرم میموری میں. یاد رکھیے گا یہ کہاں اسٹور ہوتی ہیں؟ لانگ ٹرم میموری میں. All of our generic knowledge is embedded in schematas. اور یہ ساری جو ہماری جنیرک نالج ہوتی ہے نا وہ embedded ہوتی ہے. تو اور یہ اگر ہم سمپل کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں our schemata اور our knowledge. اس کے بعد اس میں اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ نہیں تھا تو ہم یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں جی لرننگ کی تھیوریز کو. تو یہ اتنی زیادہ امپورٹنٹ نہیں تھی، یہ ہم لوگ اچھا چلے پھر بھی میں آپ کو تھوڑا سا اس کے بتا دیتی ہوں. دیکھیں ایک ہاؤس ہے نا، ہاؤس بلڈ ہے. اب پوری اسکیم کے اکارڈنگ وہ کام کرے گا نا، ایسے تو نہیں نا کہ ایک چیز یہاں پہ رکھی ہے کہ یہاں پر، اس طرح وہ کام نہیں کرتا. اب جی یہاں پہ اس نے آرکیٹیکچر انٹیریئر کے بارے میں بات کی. ایک ہاؤس ہے، اس کی ونڈوز بھی ہوتی ہیں، ڈور بھی ہے، روف بھی ہے. یعنی اس کی ونڈوز ہیں، اس کا دروازہ ہے، اس کا چھت ہے. اب اسی ہاؤس کے اندر وکٹورین ہے، فیڈرلسٹ یا اسپینش بھی رہتے ہیں جی. اسی ہاؤس کے اندر ووڈ بھی ہوگی، برکس بھی ہیں کیونکہ وہ کہیں لکڑی کا استعمال ہوگا، کہیں برکس کا استعمال ہوگا، کہیں اسٹکوز کا ہوگا. پینلنگ بھی ہوگی، فائر پلیس بھی ہوگا، پورچ بھی ہوگا. اب اس کے انٹیریئر میں جب ہم بات کرتے ہیں کچن کی، لیونگ روم کی اور بیڈ روم کی، اب امپورٹنٹ جو چیز تھی وہ دیکھا تھا کہ میل، فیملی اور وارمتھ. یعنی کہ جب ہاؤس کے اندر ہم نے یہ سارا پروسیس دیکھا، پھر اس کے بعد دیکھا کچن ہے، کچن کے ساتھ میل کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد جی فیملی تھی تو اکٹھے رہتے ہیں، تو ان کا اکٹھا رہنا بھی ایک ہمارے اکارڈنگ کام کر رہا ہے ہاؤس کے اندر. تو یہ اسکیماز کے تھرو یہ سارے کام کرتے ہیں. اس کے بعد ہے جی اسکیماز تھیوریز emphasize importance of generic knowledge and concept that will help our schemata. اچھا اسکیماز کس میں emphasize کرتے ہیں؟ وہ generic knowledge کے اوپر کرتے ہیں اور concepts پہ کام کرتے ہیں. Due to importance of prior knowledge, teachers should make sure that students have it before learning new. اچھا گائز کائنڈلی آگے بڑھنے سے پہلے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تو اگر پسند آتا ہے تو کمنٹ بھی کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. اب دیکھیے کچھ کوشچنز ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں رانگ کوشچن ٹو آسک، کچھ ہوتے ہیں جی رائٹ کوشچن ٹو آسک. اب رانگ کوشچن کیا ہوتے ہیں؟ آپ کے پاس یہ ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے جی از اٹ رانگ کوشچن اور رائٹ کوشچن ٹو آسک. تو آپ ٹرو اور فالس میں آپ بتائیں گے. واٹ از اٹ دیٹ دا اسٹوڈنٹ ڈز ناٹ نو. اب دیکھیے یہ کوشچن ہے ہی غلط کہ اسٹوڈنٹ کو کیا نہیں پتا. ہاؤ کین آئی گیٹ دیٹ انٹو ہز ہیڈ، اور میں کتنا ان کے دماغ میں ڈال سکتا ہوں بینگ اے ٹیچر. اب صحیح کوشچن کیا ہے؟ واٹ از دیٹ دا اسٹوڈنٹ ڈز نو. اب ٹیچر کو یہ جاننے کی زیادہ ضرورت ہے کہ اسٹوڈنٹ کو کیا پتا ہے اور میں اس کی ایگزسٹنگ نالج کو کیسے یوز کر سکتا ہوں تاکہ اس کی جو ایگزسٹنگ نالج کو یوز کر کے اس کے اندر ایک نئی نالج کو کیسے امپلیمنٹ کر سکتا ہوں. تو یہ ایک رائٹ کوشچن ہے. اس کے بعد جی موٹر لرننگ طرف چلتے ہیں. یہ کافی امپورٹنٹ موٹر لرننگ ہے جی. ڈیولپنگ ا موٹر اسکیماز ہیز ریزلٹ ان بیٹر پرفارمنس ان چائلڈ یا چلڈرن وین لرننگ اے موٹر ٹاسک. اب موٹر ٹاسک کون کون سے ہوتے ہیں؟ اچھا دیکھیں موٹر لرننگ جو ہوتی ہے وہ بچے کی پرفارمنس کو بیٹر کرنے کے لیے ہوتی ہے. اسٹارٹنگ مطلب اگر ہم بات کرتے ہیں ڈاؤن سنڈروم کی، موٹر کنٹرول کی، اسپورٹس کی، تو یہ سی ایگزامپل آ جاتی ہے. کافی زیادہ اتنا زیادہ اس میں نہیں تھا. اچھا ایک اور امپورٹنٹ بات جی اسکیما تھیوری از آفن یوزڈ ٹو اسسٹ سیکنڈ لینگویج لرننگ. Failure to activate adequate schemas when reading a text has resulted in a bad comprehension. بات یہ کی گئی یہاں پر کہ دیکھیں
اگر ہم اسکیماز کو لیتے ہیں یا اس کی تھیوریز کو لیتے ہیں تو ہم اسے کہیں گے کہ سیکنڈ لینگویج لرننگ ہے. یہ اسسٹ کرتی ہے نا. دیکھیں جب انسان ایک چیز کو صحیح طریقے سے پروناؤنس نہیں کر سکتا تو اسے اس کی کمپریہنشن کو بھی اسے سمجھ نہیں آئے گا, اسے لکھ نہیں سکے گا, تو یوں اس کے پرابلم کریٹ ہوں گے. میتھمیٹیکل پرابلم سالونگ, تو یہ میتھمیٹیکل پرابلم سالونگ میں کام کرتی ہے, سو اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا. بس یاد رکھیے گا کہ ان 4 steps, یہ 4 steps میں میتھمیٹیکل پرابلم کو سالو کرتی ہے. اب کیسے کرتی ہے وہ ہم دیکھتے ہیں جی. یہ اسکیماز جو ہوتے ہیں وہ ایکسپینڈ کرتے ہیں, چینج کرتے ہیں ٹائم کو. اب یہ کیوں کرتے ہیں؟ ڈیو ٹو ایکوزیشن آف اے نیو انفارمیشن. بٹ ڈیپلی انسٹالڈ اسکیماز آر انرٹ اور سلو اینڈ چینجنگ. یاد رکھیے جو کہ ہمارے دماغ میں کہیں گہری جگہ جا کے چھپے ہیں, یعنی کہ ایک مضبوط سوچ کے طرح ہمارے دماغ ساتھ چپکے ہوئے ہیں. انہیں بدلنے کے لیے تو کافی ٹائم لگتا ہے, ذرا آہستہ آہستہ وہ چینج ہوتے ہیں. یعنی کہ اگر ہم بلیف کی بات کرتے ہیں جو ہمارے تو ہم پرستیاں ہوتی ہیں یا یوں سمجھیں کچھ وہم ہوتے ہیں انسان کو, تو انہیں بدلنے میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو لوگ نا مطلب کہتے ہیں کہ الو اگر کسی گھر میں بیٹھ جائے تو وہاں پہ بربادی آ جاتی ہے. یہ ایک کانسیپٹ تھا, یہ ان کے دماغ میں ایک بیٹھی ہوئی پکی چپکی ہوئی چیز ہے جسے ہٹانا یا چینج کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, وہ بہت آہستہ آہستہ چینج ہوتا ہے. تو ہم یہی بات یہاں پر بتائی گئی تھی جی. اب چینج از ریزسٹڈ. اب ہم بات کرتے ہیں جی ایسا سم ٹائم ان ایگزسٹنگ اسکیماز کین ایکچولی ہنڈر دا لرننگ آف نیو انفارمیشن. کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے جب نئی انفارمیشن آتی ہے, جو پرانی ہمارے دماغ میں انفارمیشن سیو ہوتی ہے نا, وہ اسے نہیں قبول کرتی, اسے مانتی نہیں ہے. اب اس کی ایگزامپل ہمیں کیا دی گئی؟ پریجوڈیوس, یعنی کہ از ون ایگزامپل آف اسکیماز دیٹ پریونٹ people from seeing the world as it really is and inhibit them from taking in new information. اب کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ جو کہ ان کے دماغ میں ہوتا ہے کہ اگر یہ چیز بری ہے تو وہ اس چیز کو برا رکھتے ہیں کیونکہ اس کے دماغ میں یہ بات سیو ہوتی ہے, تو اس طرح وہ نئی انفارمیشن کو نہیں کر سکتے. یہ جو ایگزسٹنگ اسکیماز ہوتے ہیں یہ پیپلز کے اندر یعنی انسانوں کے اندر انٹرپریٹ کرتے ہیں ایک سچویشن کو جو کہ غلط ہوتی ہے, غلط انفارمیشن ہمیں ملتی ہے, ایک سچویشن ہمارے اندر غلط کریٹ ہو جاتی ہے. when an event happened that changes these existing belief. اب ایسے چیزوں کو کیسے چینج کیا جا سکتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جب تک کسی انسان کو ٹھوکر نہ لگے تب تک وہ اپنے عقیدوں کو بدلتا نہیں ہے, جب تک انہیں جھٹکے کی ایک ضرورت ہوتی ہے. یعنی کہ کچھ ایونٹ ایسے آ جاتے ہیں زندگی میں جو کہ چیلنج کرتے ہیں ایگزسٹنگ بلیف کو. پیپل میں کم اپ ود الٹرنیٹیو ایکسپلینیشن دیٹ uphold and support their existing schemas instead of adopting or changing their behavior یا their belief. اب وہ چیز جو انسان کے پورے عقیدے کو چینج کر دے تو وہ ایک جھٹکا ہوتا ہے. بٹ یہاں پر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے ساتھ ایک واقعہ پیش آ رہا ہوتا ہے کہ ایونٹ اکر ہو رہا ہوتا ہے, بٹ وہ اس بات کو مانتے نہیں ہیں کیونکہ ان کے دماغ میں وہ بات سیٹ نہیں ہو رہی ہوتی. تو وہ اس بات کو جسٹیفائی کرنے کے لیے مختلف ایکسپلینیشن دینا شروع کر دیتے ہیں جو کہ ان کی جو ایگزسٹنگ اسکیماز ہوتے ہیں انہیں وہ سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں, سو وہ چینج نہیں کرتے اپنے بلیف کو. اب کریٹیسزم کیا ہوا؟ Explanation of a structure of knowledge have been criticized for being rather unclear about what exactly can count as schemas and what does schemas include. اب جب اس نے وہ تھیوری دے دی تو ہر تھیوری کے بعد یاد رکھیے گا کریٹیسزم ضرور ہوتا ہے. فرسٹ تو وہ بہت اوپر چلی جاتی ہے, پھر آہستہ آہستہ جیسے جیسے ٹائم اسپینڈ ہوتا ہے لوگ ریسرچز کرنا شروع کر دیتے ہیں, وہ کرٹیسائز کرنا بھی شروع کر دیتے ہیں. اب جب اس کی تھیوری آ گئی تو اسے ریسرچ کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ دیکھیں اس نے بتایا تو تھا نا کہ نالج جو ہوتا ہے وہ تھرو اسکیماز ہوتا ہے, بٹ اس نے یہ نہیں بتایا تھا کہ کس طرح اسکیما کو کام کیا جائے اور اسکیماز کے اندر کیا کیا چیز ہم انکلوڈ کر سکتے ہیں. اب جب اس نے آئیڈیا دے دیا اسکیمٹا کا, یعنی کہ اس نے کہا کہ بہت کمپلیکس کنسٹرکٹ ہے جو کہ میموری کے اندر ہوتا ہے, تو اس میں بہت سارے کویسچنز اروز ہوئے.
اب کہ دیکھیں اس نے کہا تھا نا کہ یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس میں نیٹ ورک آف انٹریکٹنگ سمپلز ہیں یعنی لو لیول یونٹس ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے ایٹ دا سیم ٹائم. تو اس پہ کافی زیادہ کوشچنز اکر ہو گئے تھے. سو یہ اس کا تھا جی کریٹیسزم. ہوپس آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں آپ کو کوشش کروں گی 13 تک کمپلیٹ کرا دوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا.